لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ عمیر بن وہیب کا ایک واقعہ بیان کرتے ہیں کہ عمیر بن وہیب سے خواب ہی میں کہا گیا تھا کہ گھر میں فلاں فلاں جگہ کھودو، تمہارے والد کا دبایا ہوا مال نکل آئے گا۔ ان کے والد نے مال دبایا تھا اور مرنے سے پہلے بتانے کا موقع نہ مل سکا۔ عمیر خواب دیکھ کر وہی جگہ کھودتے ہیں تو وہاں سے 10,000 درہم اور بہت سا سونا نکل آتا ہے۔ وہ اس سے اپنا قرض بھی اتار دیتے ہیں اور خوشحال بھی ہو جاتے ہیں۔ یہ واقعہ ان کے اسلام لانے کے بعد کا ہے۔ جب یہ مال نکل آتا ہے تو ان کی چھوٹی بچی کہتی ہے، ابا جان، جس خدا نے ہمیں اپنے دین سے زندگی بخشی وہ حبل اور عزا سے اچھا ہے، کیونکہ آپ نے ابھی چند ہی دن سے اس کی عبادت کرنی شروع کی ہے اور اس نے آپ کو یہ مال عطا فرما دیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اس واقعے کو ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الروح میں بیان کیا ہے۔ اچھا، اسی طرح ابن قیم جو ہے وہ کتاب الروح میں ایک اور واقعہ بیان کرتے ہیں علی قیروانی کا۔ وہ کہتے ہیں کہ عمیر بن وہیب کا خواب جو ہے وہ اتنا حیرت انگیز نہیں ہے جتنا حیرت انگیز واقعہ ہمارے شہر میں پیش آتا تھا، کہ وہاں پر ہم نے اپنی آنکھوں سے ابو محمد عبداللہ سے دیکھا کہ عبداللہ جو ہے ایک نیک آدمی تھے اور اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ صلاحیت بخشی تھی کہ اللہ کے فضل و کرم سے یہ مردوں کو خواب میں دیکھ کر ان سے وہ باتیں پوچھ لیا کرتے تھے جو ان کے اہل و عیال اور رشتہ دار نہیں جانتے تھے اور پھر ان کو بتا دیتے تھے، تو اس میں اللہ نے انہیں بڑا کمال دیا تھا اور دور دور سے لوگ ان کے پاس آتے تھے۔ تو لوگ آ کے ان سے پوچھتے تھے کہ بھئی ہمارا فلاں عزیز فوت ہو گیا ہے، اس کے پاس مال تھا مگر اسے بتانے کا موقع نہ مل سکا، اب مال کا پتہ نہیں کہ کہاں دبایا ہے۔ یہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو منظور ہوگا تو مل جائے گا، تم ایسا کرنا کہ کل آنا۔ تو جب کوئی آدمی آتا وہ اس سے یہی کہتے، پھر رات کو اللہ کے حضور اللہ سے دعا کرتے اور گڑ گڑاتے اور پھر رات کو سو جاتے اور خواب میں اللہ کے حکم سے اسی مردے کو دیکھتے اور وہ بتا دیتا کہ وہ جو مال جس کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے وہ کہاں کہاں ہے۔ پھر جب صبح کو اس کے رشتہ دار آتے یا اگلے روز آتے تو وہ ان کو بتا دیتے اور وہ جا کے دیکھتے تو وہ مال وہیں ملتا۔ تو سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ کے ایسے نیک بندے بھی موجود ہیں۔ دیکھیں نا، کائنات کا انتظام جو ہے میرا رب چلاتا ہے، اس کے لیے اپنے بندوں کو وسیلہ بناتا ہے۔ Oh.